ہمارے پاس لوگ اکثر آتے ہیں کہتے ہیں رزق کی کمی, رزق میں بہت کمی, رزق میں بڑی کمی, رزق نہیں. دو باتیں یاد کر, ایک یہ باوضو رہا کر, باوضو رہا کر, رزق کی کمی اللہ دور کر دے. دوسری ہر صبح فجر کی نماز سے پہلے اور سنتوں کے درمیان 1000 بار یا حیو یا قیوم پڑھو, بھوک بھاگ جائے. تیسری بات مہمان نوازی کیا کرو. مجھے حضرت خواجہ قمر یزور شیخ الاسلام حضرت خواجہ قمر الدین سے علوی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں, ہمارے علاقے کے بہت بڑے لوگ ہیں ٹیوانا صاحبان, ان بزرگوں ان کے ایک بزرگ ٹیوانا نے آپ کی خدمت میں عرض کی, حضور سینکڑوں مربے ہیں لیکن پوری نہیں پڑتی, جو ضروریات ہیں وہ پوری نہیں پڑتی. تو آپ نے ارشاد فرمایا ایسا کرو جو بھی مہمان آئے نا گھر پہ تو اس کو خالی نہ بھیجنا, کچھ کھلا پلا کے بھیجنا. چاہے تمہارے پاس خشک روٹی اور اچار ہے نا وہی دے دینا اللہ تمہاری. وہ کہتے ہیں اس دن کے بعد ہمارے گھر میں رزق کی پھر بے برکتی نہیں,